Thank you.
اسد علی خان مشتی کوار اور امنوار سیرمون شکر گھر کو تشریف لے آئے ہیں انہوں نے آگے بنانے سے اسٹیج پہ آئے ہیں انشاءاللہ محفل سبا بڑے شروع ہونے ہوں گے گرمی لگ رہی بھی یا نہیں چلو ہوں کوالی ہلکی پھر میں آنے پہ لائی والے